गर्मी का मौसम था, ठंडी ठंडी हवा चल रही थी। बादशाह चहलकदमी के लिए दरियाए दजला के किनारे पर आया ना, तो बादशाह ने देखा एक फ़कीर है, अल्लाह वाला है, दरवेश है, तत्ती रेत पे सोया हुआ है। अब हर बंदा बादशाह को सलाम कर रहा था, बादशाह को सलूट कर रहा था। अब ये फ़कीर बादशाह को देख भी रहा था, मगर इस फ़कीर को कुछ जुम्बिश भी ना हुई कि वक़्त का बादशाह आया है, उठूँ, इसको सलाम करूँ, सलूट करूँ। बादशाह ने उस फ़कीर को देखा तो बादशाह ने सोचा हो सकता है ये दरवेश मुझे ना जानता हो, ये फ़कीर मुझे ना जानता हो कि मैं कौन हूँ। अब बादशाह खुद चलकर उस फ़कीर के पास गया। फ़कीर तत्ती रेत पे सोया हुआ था। बादशाह ने कहा, फ़कीर मियाँ क्या हाल है? फ़कीर ने कहा, बादशाह कोई हाल नहीं है, अल्लाह की नेमतें खा खा कर दांत टूट गए हैं, ज़ुबान उसकी नाशुक्री से फिर भी बाज नहीं आती। बादशाह ने कहा, फ़कीर मियाँ सुना, ज़िंदगी कैसी गुजर रही? फ़कीर ने कहा, बादशाह कुछ आप जैसी गुजर रही है और कुछ आपसे अच्छी भी गुजर रही है। बादशाह ने देखा फ़कीर को, कहा, फ़कीर मियाँ शायद तू मुझे नहीं जानता कि मैं कौन हूँ। फ़कीर ने कहा, हाँ हाँ जानता हूँ, तू वक़्त का बादशाह है। कहा, फिर ये क्या कह रहा है? मेरे जैसी ज़िंदगी गुजारने का तसव्वुर नहीं किया जा सकता। मैं बादशाह, तू फ़कीर, और मेरे जैसी लाइफ गुजारने का तसव्वुर नहीं किया जा सकता, और तू कहता है कि तू मुझसे भी अच्छी ज़िंदगी गुजार रहा है, वो कैसे? उस फ़कीर ने कहा, बादशाह तू फूलों के बिस्तर पे सोता है, मैं तत्ती रेत पे सोता हूँ। तू फूलों के बिस्तर पे सोता है, मैं तत्ती रेत पे सोता हूँ। जब तेरी फूलों के बिस्तर पे आँख लग जाती है, जब मेरी तत्ती रेत पे आँख लग जाती, तू फूलों के बिस्तर पे सो जाता है, मैं तत्ती रेत पे सो जाता हूँ। जब तेरी और मेरी आँख लग जाती है, उस वक़्त तुझे पता ये नहीं होता कि मैं फूलों के बिस्तर पे सोया हुआ हूँ, मुझे पता ये नहीं होता कि मैं तत्ती रेत पे सोया हुआ हूँ। बादशाह नींद के दौरान तेरी और मेरी ज़िंदगी एक जैसी गुजर रही होती है। और सुन बादशाह, जब रात का दूसरा पहर आता है, जब तहज्जुद का वक़्त आता है, उस वक़्त तू फूलों के बिस्तर पे सोया ही रहता है। मैं उठता हूँ, वज़ू करता हूँ, मालिक के हुजूर हाजिर हो जाता हूँ, नमाज तहज्जुद अदा करता हूँ। बादशाह उस वक़्त मेरी ज़िंदगी तेरी ज़िंदगी से कहीं ज़्यादा अच्छी गुजर रही होती। एक बादशाह था, वो फूलों के बिस्तर पे सोया करता था। उसकी आदत थी, ये कमरे के अंदर कई मन फूल लगाए जाते थे और ये बादशाह फूलों की सेज पे सोया करता था। एक दिन लौंडी झाड़ू देने वाली बादशाह के कमरे के अंदर गई ना झाड़ू देने के लिए। उसने देखा बादशाह का फूलों का बिस्तर सजा है और बादशाह है नहीं। उसने सोचा, लौंडी ने सोचा, क्यों नहीं एक पल के लिए मैं भी फूलों के बिस्तर पे सोने का मज़ा चखी लूँ कि फूलों की सेज पे सोने का मज़ा क्या है, लुत्फ़ क्या है। अब इस लौंडी ने, नौकरानी ने, 2 टक्के की मुलाजमा ने, झाड़ू देने वाली नौकरानी ने क्या किया, झाड़ू रखा नीचे, चढ़ गई बादशाह के फूलों के बिस्तर के ऊपर। चढ़ गई बादशाह के फूलों के बिस्तर के ऊपर, लेटी, सर रखा, आंख लगी, नींद आ गई। इधर से नींद आई, उधर से बादशाह भी आ गया। बादशाह ने देखा, हाँ ज़ात दी कोड़ के लिए शेर नाल जप्पे, 2 टक्के की नौकरानी, 2 टक्के की मुलाजमा बादशाह के फूलों के बिस्तर के ऊपर चढ़ के सो गई। इसकी जुर्रत कैसे हुई? बादशाह ने सोटा उठाया, मारने लग गया। अब बादशाह ऊपर से मार रहा था, नीचे ये लुंडी रोती भी है, हंसती भी है, रोती भी है, हंसती भी है, रोती भी है, हंसती भी है। बादशाह ने सोटा रखा नीचे, कहा, लुंडी पहले ये बता कि तू रोई क्यों है, फिर हंसी क्यों? तुझे मारेंगे बाद में, तेरी मालिश बाद में की जाएगी, पहले ये बता कि तू रोई क्यों है, फिर हंसी क्यों है, रोई क्यों है, फिर हंसी क्यों है? उसने कहा, बादशाह रोई इसलिए हूँ कि मुझे दर्द हो रही है, और हंसी इसलिए हूँ कि इस वक्त मैं सोच रही हूँ कि जो एक पल के लिए फूलों के बिस्तर के ऊपर सोए उसे इतनी सज़ा मिल रही है, और जो सारी ज़िंदगी फूलों के बिस्तर पे सोता रहे उसे कितनी सज़ा मिलेगी। बादशाह, मैं एक पल के लिए फूलों के बिस्तर पे सोई हूँ, मुझे इतनी सज़ा मिल रही, और तू जो सारी ज़िंदगी फूलों के बिस्तर के ऊपर सो के मज़े लेता रहे, लुत्फ़अंदोज़ होता रहे, तुझे कितनी सज़ा मिलेगी। एक फ़कीर था, अल्लाह वाला था, उसने बड़े शौक़ से एक पालतू तोता रखा हुआ था। एक दिन बिल्ली ने हमला किया, तोता उठा के ले गई। जब बिल्ली तोता उठा के ले गई तो बाबा जी इतना रोया, सारा दिन रोता रहा, सारा दिन रोता रहा, हज़ारों कतार रोता रहा। शाम को गली महल्ले वाले लोग इकट्ठे हुए, बाबा जी क्या हुआ? किसी ने कहा, जी बाबा जी का जो तोता था ना वो बिल्ली उठा के ले गई है, इसलिए बाबा जी हज़ारों कतार रो रहे। किसी ने कहा, बाबा जी चुप कर यार, चिट्टी तेरी दाढ़ी, और बिल्ली तोता उठा के ले गई तो क्या हुआ, दूसरा तोता खरीद लेना।
ओ बाबा बिल्ली तोता उठा के ले गई है तो क्या हुआ, और दूसरा तोता खरीद लेना। उस बाबा जी ने कहा लोगो, और मैं तोते के मरने पर नहीं रो रहा, और नादानो मैं तोते के मरने पर नहीं रो रहा, मैं तोते की जुदाई पर नहीं रो रहा। अच्छा फिर क्यों रो रहा है? उसने कहा मियाँ ज़ारो कतार रो इसलिए रहा हूँ कि मैंने तोते को कलिमा सिखाया था। मेरा तोता दिन रात कलिमा पढ़ा करता था, हाय मेरा तोता दिन रात कलिमा पढ़ा करता था, लेकिन जब बिल्ली ने मेरे तोते पे हमला किया उस वक्त मेरी आंखें देख रही थी, मैं अपनी आंखों से देख रहा था। जब बिल्ली ने तोते पे हमला किया, जब तोते की जान निकल रही थी, हाय उस वक्त तोते को कलिमा भूल गया और मेरा तोता टी टी करता मर गया, मेरा तोता टी टी करता मर गया। हाय सारी जिंदगी कलिमा पढ़ने वाला तोता टी टी करता मर गया, मरते वक्त उसे कलिमा नसीब ना हुई। मियाँ मैं तोते के मरने पर नहीं रो रहा, मैं तोते की जुदाई पर नहीं रो रहा, मैं तो अपने आप पे रो रहा हूँ कि कलमा तो मैं भी पढ़ता हूँ, और कहीं ऐसा ना हो कि तोते की तरह मौत का फरिश्ता मेरी रूह निकालने आए और मुझे कलमा भूल भी ना जाए। मियाँ मैं तो अपने खात्मे पे रो रहा हूँ। अल्लाह के जो नेक बंदे होते हैं उनकी नज़र पैसों पर नहीं जाती, अल्लाह के नेक बंदों की नज़र दौलत पर नहीं जाती। मियाँ अल्लाह के नेक बंदों की नज़र खजानों पर नहीं जाती। ना बंदे ना अल्लाह के जो नेक बंदे होते हैं उनकी नज़र तो खात्मे पर जाती है कि हमारा खात्मा ईमान पे होगा या नहीं होगा। वो एक फ़कीर था, अल्लाह वाला था, दरवेश था, मस्त मलंग बाबा था, अल्लाह का वली था, अल्लाह का महबूब था। उधर से आ रहा था, इधर से एक नौजवान जा रहा था, नौजवान ने कुत्ता पकड़ा हुआ था, कुत्ते की डोर नौजवान के हाथ में थी, इधर से नौजवान जा रहा था। जब फ़कीर नौजवान के करीब नज़दीक आया तो नौजवान ने कहा बाबा जी एक बात तो बताइए। कहा जी क्या बात है? कहने लगा बाबा जी आप अच्छे हैं या मेरा कुत्ता अच्छा है? ये जो मैंने कुत्ता पकड़ा हुआ है, आप अच्छे हैं या मेरा कुत्ता अच्छा है? बाबा जी आप अच्छे हैं या मेरा कुत्ता अच्छा है? सुनकर बाबा जी को ना तो कोई गुस्सा आया ना तो कोई तकलीफ हुई। बाबा जी रो कर कहने लगे बेटे क्या पूछते हो, अगर खात्मा ईमान पे हो गया तो मैं अच्छा, अगर खात्मा ईमान पे ना हुआ तो फिर तेरा कुत्ता अच्छे की बाजी ले ही गया। अल्लाह के नेक बंदों की नज़र पैसों पर नहीं जाती, अल्लाह के नेक बंदों की नज़र दौलत पर नहीं जाती, अल्लाह के नेक बंदों की नज़र ख़जाने पर नहीं जाती, कुर्सी पर नहीं जाती, अमीरी पर नहीं जाती। ना मियाँ ना, अल्लाह के जो नेक बंदे होते हैं उनकी नज़र तो ख़ात्मे पर जाती है कि हमारा ख़ात्मा ईमान पे होगा या नहीं होगा। सिकंदर बादशाह इलाके फ़तह करता करता एक बस्ती के करीब से गुजरा, वहाँ एक कब्रिस्तान था। सिकंदर बादशाह ने देखा हर कब्र के ऊपर पत्थर रखा हुआ है, हर कब्र के ऊपर पत्थर पड़ा हुआ है, पत्थर के ऊपर मरने वाले का नाम भी लिखा हुआ है, मरने वाले की उम्र भी लिखी हुई। बादशाह पढ़कर हैरान रह गया कि किसी की उम्र 10 साल लिखी हुई है, किसी की उम्र 8 साल लिखी हुई है, किसी की उम्र 7 साल लिखी हुई है, किसी की उम्र 6 साल लिखी हुई है। बादशाह ने गौर से देखा हर कब्र के ऊपर पत्थर पड़ा हुआ है, पत्थर के ऊपर किसी की उम्र 4 साल, किसी की उम्र 5 साल, किसी की उम्र 10 साल। बादशाह पढ़कर हैरान रह गया। फिर सोच आई हो सकता है ये बच्चों का कब्रिस्तान। साथ में एक नौजवान खड़ा था। इस बादशाह ने उस नौजवान से पूछा मियाँ ये क्या बच्चों का कब्रिस्तान है? कहा नहीं बादशाह हम तो बड़े भी यहाँ दफन करते। और फिर किसी की उम्र 4 साल लिखी हुई है, किसी की उम्र 5 साल लिखी हुई है, 10 साल से ऊपर किसी की ज़िंदगी नहीं लिखी हुई है। तू कहता है कि हम बड़े भी यहाँ दफन करते। क्या तुम्हारे बड़ों की उम्र 10-10 साल थी, 8-8 साल थी? कहा नहीं बादशाह हमारे बड़ों ने हमें एक सबक दिया था, हमने वो सबक याद रखा हुआ है, भूले नहीं। अच्छा कौन सा सबक दिया था? कहा बादशाह हमारे बड़ों ने हमें सबक दिया था कि बेटे ज़िंदगी वही है जो मालिक की चौखट पे गुजर जाए, बेटे जिंदगी वही है जो मालिक की दहलीज पे गुजर जाए, जो मालिक की चौखट पे गुजर जाए। बादशाह जिन्होंने जितनी जितनी जिंदगी मालिक की चौखट पे लगाई है ना, जिन्होंने जितनी जितनी जिंदगी नमाज पढ़ी है, रोजा रखा, हज किया, हमने उतनी ही जिंदगी लिखी है। किसी ने 10 साल लगाए हैं मालिक की चौखट पर, किसी ने 8 साल लगाए हैं मालिक की चौखट पर, किसी ने 6 साल लगाए हैं मालिक की चौखट पर। बादशाह जिंदगी तो वही है जो मालिक की चौखट पे गुजर जाए, और मालिक की चौखट से हट कर गुजरने वाली जिंदगी वो जिंदगी नहीं, वो तो कयामत वाले दिन की शर्मिंदगी है। एक फकीर अल्लाह वाले से पूछा गया बाबा जी कितनी उम्र है आपकी? कहा बेटे है कुछ 14-15 साल। पूछने वाले ने कहा बाबा जी मुझे लगता है आपको जवान होने का कुछ ज़्यादा ही नशा चढ़ गया, मुझे लगता है आपको जवान होने का कुछ ज़्यादा ही शौक चढ़ गया है, 14-15 साल उम्र आपकी। कहा नहीं बेटे जब से तौबा करके अल्लाह से सुलह की है ना 15 साल गुजर गए।
بیٹا زندگی تو وہی ہے جو توبہ میں گزر جائے، زندگی تو وہی ہے جو نماز پڑھتے گزر جائے، جو روزہ رکھتے گزر جائے۔ بیٹے مالک کی چوکھٹ سے ہٹ کر گزرنے والی زندگی وہ زندگی نہیں، وہ تو قیامت والے دن کی شرمندگی ہے۔ حضرت سیدنا عمر فاروق رضی اللہ تعالی عنہ کا دور مبارک تھا۔ آپ کے دور میں ایک خوبصورت عورت رہا کرتی تھی، بڑی ہی حسین و جمیل تھی، اللہ نے بڑے ہی حسن سے نماز رکھا تھا۔ یہ خوبصورت عورت روزانہ مسجد نبوی میں نماز پڑھنے کے لیے جایا کرتی تھی۔ پہلے یہ تھا کہ مسجد نبوی میں مرد عورتیں اکٹھی نماز پڑھا کرتی تھیں، یہ تو بعد میں الگ الگ ہوئے۔ ایک دن یہ خوبصورت عورت حسن کی ملکہ شہزادی مسجد نبوی میں نماز پڑھنے کے لیے جا ہی رہی تھی کہ راستے میں سے ایک نوجوان نے اس کا راستہ روک لیا۔ ایک دن گزرا، 2 دن، 3 دن، 4 دن، 5ویں دن یہ عورت بولی پڑی، او نوجوان تجھے کیا تکلیف ہے اور تو کیوں میرا راستہ روکنے کی کوشش کر رہا ہے؟ اس نوجوان نے کہا مجھے کوئی خاص تکلیف نہیں ہے، بس تکلیف یہ ہے کہ میں تجھے پانا چاہتا ہوں، تیرا حسن مجھے بھا گیا ہے، تیری محبت میرے دل میں سما گئی ہے، تیرا عشق میرے دل میں سما گیا، میں تجھ سے پیار کر بیٹھا ہوں، تجھ سے محبت کر بیٹھا ہوں، تجھ سے عشق کر بیٹھا ہوں، لہٰذا میں تجھے اپنانا چاہتا ہوں۔ اس نے کہا اچھا، اب میرے ساتھ عشق ہو گیا تجھے، محبت ہو گئی ہے تجھے، پیار ہو گیا تجھے؟ ہاں ہاں پیار ہو گیا۔ اب نوبت یہاں تک آن پہنچی ہے کہ تو مجھے پانا بھی چاہتا ہے، حاصل بھی کرنا چاہتا ہے، شادی کرنا چاہتا ہے؟ کہا جی ہاں شادی کرنا چاہتا ہوں۔ اچھا پھر اس طرح کر، میری ایک شرط ہے، وہ شرط تو پوری کر، میں تیری ہو گئی۔ اس نوجوان نے کہا جلدی بتا کون سی تیری شرط؟ تیرے جیسی حسین و جمیل عورت کو پانے کے لیے اگر آسمان سے تارے بھی توڑ کے لانے پڑے تو میں لانے کے لیے تیار ہوں، جلدی بتا کون سی تیری شرط ہے؟ اس خوبصورت عورت نے کہا نوجوان میری کوئی لمبی چوڑی شرط نہیں ہے، بس شرط یہ ہے کہ اگر تو مجھے پانا چاہتا ہے، اگر تو مجھے حاصل کرنا چاہتا ہے تو پھر سن، 40 دن حضرت سیدنا عمر فاروق کے پیچھے نماز پڑھنی پڑے۔ نوجوان مجھے حاصل کرنے کے لیے تجھے 40 دن عمر کے پیچھے نماز پڑھنی پڑے گی، 40 دن عمر کے پیچھے نماز تو پڑھ، میں تیری ہو گئی۔ اس نوجوان نے کہا یہ تو کام ہی آسان، یہ تو کام بھی سستا۔ اس نے فوراً کیا وضو، سیدھا مسجد نبوی میں۔ اب فجر ہے تو مسجد میں، ظہر عصر مغرب عشاء ہے تو مسجد میں۔ اس نے نماز کے ساتھ دوستی لگا لی، کس کو پانے کے لیے؟ خوبصورت عورت کو پانے کے لیے۔ اس نے مسجد کے ساتھ یاری لگا لی، کس کو پانے کے لیے؟ خوبصورت عورت کو پانے کے لیے۔ ہائے میں قربان جاؤں عمر تیری جماعت پر، میں قربان جاؤں عمر تیری نماز پر۔ ادھر سے یہ نوجوان حضرت سیدنا عمر فاروق رضی اللہ تعالی عنہ کے پیچھے نمازیں پڑھتا رہا، ادھر سے دل کا زنگ اترتا رہا۔ ادھر سے یہ نوجوان عمر کے پیچھے اللہ کو سجدے کرتا رہا، ادھر سے دل کی دنیا بدلتی رہی۔ جب 40 دن مکمل ہوئے، جوانو توجہ، 40ویں دن یہ نوجوان اسی راستے سے جا رہا تھا، سر نیما ہے، آنکھیں حیا کے دامن میں چھپی ہوئی ہیں، ہاتھ بندھے ہوئے ہیں، اسی راستے پہ جا رہا ہے۔ وہی خوبصورت عورت اسی جگہ پہ اس کا انتظار کر رہی۔ جب یہ ساتھ سے گزرا نا تو اس خوبصورت عورت نے کہا نوجوان میں تیرا انتظار کر رہی ہوں، اور میرے جیسی حسین و جمیل عورت کو پانے کے لیے تو 40 دن اللہ اللہ کرتا رہا، میرے جیسی حسین و جمیل عورت کو پانے کے لیے 40 دن قیام کرتا رہا، 40 دن رکوع کرتا رہا، 40 دن سجدوں پہ سجدے کرتا رہا، 40 دن تو نے مسجد میں گزار دیے۔ نوجوان تو نے میری شرط پوری کی ہے، لہٰذا میں تیرے سامنے کھڑی ہوں، مجھے حاصل کرنا ہے تو کر لے۔ آئے جب اس خوبصورت عورت نے کہا نوجوان تو نے میرے پیچھے 40 دن عمر کے پیچھے نماز پڑھی ہے، میں تیرے سامنے کھڑی ہوں، مجھے حاصل کرنا ہے تو کر لے۔ اس نوجوان نے اپنا سر اٹھایا، اس خوبصورت عورت کو دیکھا، دیکھ کر کہنے لگا اے حسن کی ملکہ اب اپنے گھر کی طرف راہ لے، اب مجھے تیری کوئی ضرورت نہیں رہی، اب مجھے تیری کوئی ضرورت نہیں رہی، اس لیے کہ عمر نے میرے دل کا تعلق میرے رب سے جوڑ دیا۔ اب اس دل کا جو تعلق ہے نا وہ کریم رب سے جڑ گیا ہے، اس دل کی جو دوستی ہے نا وہ کریم رب سے ہو گئی ہے۔ جوانو اللہ کو پانے کی کوشش کرو، اور رب کو پانے کی کوشش کرو، جب رب تمہارا ہو گیا تو پھر سب تمہارا ہو گیا۔ اور سنو اللہ کے عشق میں، اللہ کی محبت میں، مدینے والے کے پیار میں ایک وہ مقام بھی آتا ہے کہ دعا تو رہی بڑی دور کی بات، انسان صرف سوچتا ہے اللہ پوری کر دیتا۔ مدینے کی گلی سے میرے کریم نبی کا گزر ہوا نا، میرے نبی نے دیکھا ایک خوبصورت مکان بن رہا تھا، عالی شان مکان بن رہا تھا۔ میرے نبی نے دیکھا، پوچھا میاں یہ کس کا مکان بن رہا ہے؟ کسی نے کہا جی فلاں انصاری کا مکان بن رہا ہے۔ خیر میرے حضور مکان کو دیکھ کر آگے چلے گئے، پیچھے کسی نے اس انصاری کو کہا میاں حضور کا تیری گلی سے گزر ہوا تھا، حضور نے تیرے مکان کو دیکھا تھا، جب حضور تیرا مکان دیکھ رہے تھے اس وقت آقا کا چہرہ بتا رہا تھا کہ تیرا مکان آقا کو پسند نہیں آیا۔ جب آقا تیرا مکان دیکھ رہے تھے نا اس وقت میں آقا کے چہرے کو دیکھ رہا تھا، حضور کا چہرہ بتا رہا تھا کہ تیرا مکان حضور کو پسند نہیں آیا۔ اس صحابی نے کہا اچھا میرا مکان میرے آقا کو پسند نہیں آیا؟ کہا جی نہیں آیا۔ اس انصاری نے کیا کیا، کدال اٹھایا
یہ کہتے ہوئے مکان کو مٹی کے ساتھ مٹی کر دیا. جو چیز میرے آقا کو پسند نہیں ہے وہ غلاموں کو بھی پسند نہیں. اس انصاری نے سارا مکان مٹی کے ساتھ مٹی کر دیا, ملبہ کر دیا. کچھ دن بعد اسی گلی سے پھر سے میرے کریم نبی کے گزر ہوا. میرے نبی نے دیکھا وہ عالی شان مکان ملبہ پڑا, وہ عالی شان مکان مٹی کے ساتھ مٹی وہ پڑا ہے. میرے نبی نے دیکھا, پوچھا میاں کچھ دن پہلے میں یہاں سے گزرا تھا, عالی شان مکان بن رہا تھا, اب وہ عالی شان مکان کا نام و نشان بھی نہیں ہے. مکان کہاں گیا ہے؟ کسی نے گرایا ہے؟ کسی نے کہا جی مکان مالک نے خود ہی گرایا ہے اور اپنے ہاتھوں سے گرایا. میرے حضور علیہ السلام نے فرمایا مکان مالک کو میرے سامنے حاضر کرو. مکان مالک آ گیا. جی حضور قربان جائیں آپ کے نام پر. میرے نبی نے فرمایا میاں تیری گلی سے میں گزرا تھا, تیرا خوبصورت عالی شان مکان بن رہا تھا, اب کچھ دن بعد گزرا ہوں تو وہ عالی شان مکان مٹی کے ساتھ مٹی ہوا پڑا ہے, کس نے گرایا؟ اس نے کہا حضور میں نے گرایا ہے اور اپنے ہاتھوں سے ہی گرایا ہے. میرے حضور نے فرمایا میاں تو نے کیوں گرایا ہے؟ آئے جب میرے حضور نے پوچھا میاں تو نے مکان کیوں گرایا ہے, یہ سن کر صحابی کی چیخ نکل گئی. صحابی رو کر کہنے لگے حضور مکان اس لیے گرایا ہے کہ میں نے سنا تھا کہ میرا مکان میرے آقا کو پسند نہیں تھا. سنا تھا میرا مکان میرے آقا کو پسند نہیں تھا. یہ کیسے ہو سکتا ہے چیز میرے آقا کو پسند نہ ہو, وہ ہمیں پسند ہو, یہ تو ہو بھی نہیں سکتا. ہم ایک لمحے کے لیے اپنے اندر اتریں, ہم ایک لمحے کے لیے اپنے باطن پہ اتریں اور سوچیں کہ ہمارا کیا کیا اللہ کو پسند ہے, کیا کیا اس کے رسول کو پسند. کیا چاول بنا کر لوگوں کو کھلانے سے حضور کی محبت کا حق ادا ہو جاتا ہے؟ تو ایمان سے بتائیں. کیا ہاتھ لہرانے سے آقا کی محبت کا حق ادا ہو جاتا ہے؟ کیا بلند آواز سے نعرے لگانے سے, ہاتھ لہرانے سے, جھومنے سے حضور کی محبت کا حق ادا ہو جاتا ہے؟ اگر نہیں ہو جاتا تو پھر آئیے سر سے لے کر پاؤں تک حضور کی غلامی کے رنگ میں رنگے جائیں. میرے حضرت فرماتے ہیں میاں یہ نہ ہو کہ کوئی تم سے پوچھے کہ تم کون ہوتے ہو اور تمہیں شناختی کارڈ دکھانا پڑے. دیکھو جی مذہب کے خانے میں اسلام لکھا ہے, ہم لوگ مسلمان ہوتے ہیں, پر میں نہ بندے نہ کسی کو پوچھنا بھی نہ پڑے, تجھے بتانا بھی نہ پڑے. تیری وضاقتہ, تیرا طرز زندگی اور تیرا انداز معاشرت اس طرح کا ہونا چاہیے کہ تو دور سے آ رہا ہو, کوئی تجھے دیکھے تو فوراً کہے یہ کوئی عام نہیں آ رہا, یہ تو میرے محمد کا غلام آ رہا. حضرت علی المرتضیٰ شیر خدا کے پاس ایک شخص آیا, کہنے لگا حضرت جب سے آپ کا مرید بنا ہوں نا غریب ہو گیا, جب سے آپ کا دامن پکڑا ہے نا غریب تر غریب ہو گیا ہوں. حضرت علی المرتضیٰ شیر خدا نے فرمایا میاں تیرے پاس ایک قیمتی چیز ہے, قیمتی چیز, جا اسے بیچ تو امیر بن جائے گا. یہ شخص گھر میں گیا, غور سے دیکھا کہ کون سی قیمتی چیز پڑی ہے تاکہ بیچ کے میں امیر بن جاؤں. واپس علی کے پاس گیا, کہا حضرت میرے گھر میں تو کوئی قیمتی چیز نہیں پڑی, میرے پاس تو کوئی قیمتی چیز نہیں ہے جسے بیچ کر میں امیر بن جاؤں گا. حضرت علی نے فرمایا میاں میری آنکھیں دیکھ رہی ہیں, تیرے پاس ایک قیمتی چیز ہے, تو جا کے بازار میں بیچ تو امیر بن جائے گا, امیر تر امیر بن جائے گا. یہ شخص دوبارہ گھر میں گیا, غور کر کے دیکھنے کے بعد واپس آیا, کہنے لگا حضرت میرے گھر کے تو برتن بھی بک چکے ہیں, میرے گھر میں تو کوئی قیمتی چیز نہیں پڑی جسے بیچ کر میں امیر بن جاؤں گا. حضرت علی نے فرمایا میاں چل بازار میں نہیں بیچتا نہ بیچ, تو علی کو ہی دے دے, بدلے میں جو مانگنا ہے مانگ, علی تجھے دینے کو تیار ہے. اس نے کہا حضرت خدا را اب آپ ہی بتا دیں کہ میرے پاس کون سی قیمتی چیز ہے. علی نے فرمایا میاں تیرے دل میں جو اہل بیت کی یہ محبت ہے نا, جو تو نے علی کی محبت اپنے دل میں رکھی ہوئی ہے نا, اہل بیت کی محبت رکھی ہوئی ہے نا, ابو بکر کی محبت رکھی ہوئی ہے نا, عثمان و عمر و علی کی یہ جو محبت رکھی ہوئی ہے یہ مجھے واپس دے دے, بدلے میں جو مانگنا ہے مانگ, علی تجھے دینے کو تیار ہے. اس شخص نے کہا یا علی کائنات کی ساری دولت تیری جتی کی نوک پہ قربان کر دوں, مجھے ایسی امیری کی ضرورت ہی نہیں ہے جس سے تیری محبت چھین لی جائے, جس سے اہل بیت کی محبت چھین لی جائے, جس سے صحابہ کی محبت چھین لی جائے. یہ سن کر علی نے فرمایا او نادان, پھر دل میں علی رکھتا ہے خود کو غریب کہتا ہے, اور پھر دل میں ابو بکر رکھتا ہے, دل میں عمر رکھتا ہے, دل میں عثمان رکھتا ہے, دل میں اہل بیت کی محبت رکھ کے خود کو غریب کہتا ہے. اور دل میں اہل بیت کی محبت رکھ کے خود کو غریب کہتے ہوئے تجھے شرم نہیں آتی, اور تجھے پتہ نہیں ہے جو علی کا گدا بن جائے وہ زمانے کا شاہ بن جاتا ہے. اور مجھے بتاؤ تو صحیح, جو علی کا گدا بن جائے وہ تو زمانے کا شاہ بن جاتا ہے, اور جو میرے سونے محمد کا گدا بن جائے اس کو کائنات کا شہنشاہ نہ سمجھو تو اور کیا سمجھو. ایک فقیر کا گزر قبرستان سے ہوا نا, اللہ والے کا گزر قبرستان سے ہوا, اللہ کے ولی کا گزر قبرستان سے ہوا. اس نے سوچا کیوں نہیں جاتے جاتے فاتحہ ہی پڑھ کے جاؤ. اس اللہ والے نے قبرستان میں رک کر فاتحہ پڑھی. فاتحہ پڑھنے کے بعد بلند آواز سے کہا او قبرستان والو کتنے خوش نصیب ہو تم لوگ کہ مزے کی نیند سو رہے ہیں, کتنے
اتنے خوش بخت ہو کہ مزے کی نیند سو رہے ہو۔ غیب سے آواز آئی، فقیر میاں، اللہ کے نیک میاں، یہ تو کیا کہہ رہا ہے؟ قبر میں سونے والوں کا حال یہ ہو جن کا شہرت یافتہ نام مردوں میں بدل دیا جائے، اور جن کا موٹا تازہ بدن مٹی کے ساتھ مٹی ہو جائے، اور جن کا لٹھے کا سوٹ قبر کی مٹی کھا جائے، اور جن کی وہ نشیلی آنکھیں جن کو دیکھنے کے لیے دنیا درستی تھی آج ان آنکھوں کو کیڑے مکوڑے کھا رہے ہیں۔ فقیر میاں اگر سچ پوچھتے ہو تو مزے کی نیند ہم نہیں سو رہے، مزے کی نیند آپ سو رہے ہیں، ہم تو یہاں سونے کی سزا بھگت رہے ہیں۔ اللہ کی ولیہ، اللہ کے محبوبہ حضرت رابعہ بصری کہیں جا رہی تھی، راستے میں سے ایک نوجوان کھڑا ہوا، کہنے لگا رابعہ بصری میں تجھ سے محبت کر بیٹھا ہوں، تجھ سے عشق کر بیٹھا ہوں، لہٰذا میں تجھے اپنانا چاہتا ہوں، میں تجھ سے شادی کرنا چاہتا ہوں۔ رابعہ بصری نے کہا او نادان، تجھے میرے ساتھ عشق ہو گیا ہے، محبت ہوگی، اب نوبت یہاں تک آن پہنچی ہے کہ تو مجھے اپنانا بھی چاہتا ہے، مجھے حاصل کرنا بھی چاہتا ہے؟ کہا ہاں۔ حضرت رابعہ بصری نے کہا پھر اس طرح کر، میری ایک بہن ہے جو بہت ہی خوبصورت حسین و جمیل ہے، میں چاہتی ہوں تو اسی کو ہی اپنا لے، تو اسی سے ہی شادی کر لے، اسی کو حاصل کر لے۔ اس نوجوان نے کہا تیری بہن کہاں ہے؟ اس نے کہا تیرے پیچھے کھڑی۔ اس نوجوان نے جیسے ہی مڑ کر پیچھے دیکھا تو حضرت رابعہ بصری نے نوجوان کے منہ پر ایک تھپڑ مارا، ایک تماچا مارا، تھپڑ مار کر بولی او بدبخت، محبت رابعہ بصری سے کرتا ہے تکتا غیروں کو، اور عشق رابعہ بصری سے کرتا ہے تکتا غیروں کو، ابھی ہو گیا ہے تیری محبت کا امتحان۔ آئے اس شخص نے اپنا سر پیٹا، خاک ڈالی، کہنے لگا میں نے دنیا میں کسی ایک عورت کے ساتھ محبت کا دعویٰ کیا، جب مڑ کر پیچھے دیکھا تو میرے منہ پر ایک تماچا لگا۔ کہتا ہے کتنا بدبخت ہوگا وہ انسان، کتنا بدقسمت ہوگا وہ انسان جو دعویٰ کرے رب کی محبت کا تاکہ غیروں کو